سوال یہ کہ ایک اسلامی بھائی نے سوال کیا ہے, محمد تبسم جلبانی بستی جلمانی ڈی جی خان. اب دیکھیں مدنی چینل کہاں کہاں دیکھا جا رہا ہے, وہاں سے سوال آیا کہ روزے سے متعلق میں یہ سوال کرنا چاہوں گا کہ اگر روزے میں کوئی غیر محرم غیر عورت سامنے آ جائے تو روزہ ٹوٹ تو نہیں جاتا؟ اس حالت میں اس طرح روزہ تو نہیں ٹوٹتا, البتہ اگر وہ اجنبیہ ہے غیر محرم ہے تو اس پر نگاہ پڑ جائے تو فوراً نگاہ کو لوٹانے کا حکم ہے. ٹھیک ہے, کہ روایتوں میں آتا ہے کہ جو اجنبیہ کے حسن و جمال کو دیکھے قیامت کے دن اس کی آنکھوں میں سیسا پگھلا کر ڈالا جائے گا, اور جس کی اچانک نظر پڑ جائے اور وہ اپنی نگاہ کو ہٹا لے تو روایتوں میں آتا ہے کہ اس کو عبادت میں لذت حاصل ہوگی, تو لہذا روزہ نہیں ٹوٹے گا, البتہ اپنی نگاہ کی حفاظت کرے. یہ بہت سارے سوالات اس حوالے سے آ رہے ہیں کہ ان چیزوں سے روزہ ٹوٹے گا, کن چیزوں سے نہیں ٹوٹے گا. میں نے پہلے بھی کہا فیضان رمضان یہ الحمدللہ ہمارے اسلامی بھائی کے پاس ہے بھی, اگر آپ دکھا دیں مدنی چل کے ناظرین کو, اردو والی یہ دکھا دیتے ہیں, انگلش والی میں دکھا دیتا ہوں, تو جہاں جہاں دنیا میں ہے اگر آپ کے پاس مکتبۃ المدینہ نہیں بھی ہے تو دعوت اسلامی کی ویب سائٹ www.dawateislami.net سے ڈاؤن لوڈ کر لیں, بہت سارے رولز اینڈ ریگولیشن اس میں موجود ہیں. اور ایک تھوڑی سی موٹی سی بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں, یہ پورے اس معاملے کو ڈیفائن تو نہیں کر دے گی لیکن بعض اوقات وامٹ کے بارے میں سوال ہوتا ہے کہ الٹی آ گئی تو روزہ ٹوٹا کہ نہیں ٹوٹا, الٹی آئی تو وضو ٹوٹا کہ نہیں ٹوٹا, خون نکلا تو روزہ ٹوٹا کہ نہیں ٹوٹا, بچے نے اگر ہمارے اوپر پیشاب کر دیا تو روزہ ٹوٹا کہ نہیں ٹوٹا, بچے کا اگر ستر دیکھ لیا اس کے کپڑے چینج کیے تو روزہ ٹوٹا کہ نہیں ٹوٹا, تو یہ بہت سارے کوشچن ذہن میں آتے ہیں. تو اگر ایک بات ذہن میں بٹھا لیں, یہ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ تمام باتوں کا احاطہ نہیں کرے گی لیکن بہت سارے آپ کے آنسرز آپ کو مل جائیں گے, جب بھی کوئی چیز جسم کے اندر جائے گی چاہے وہ کھانے کے ذریعے جائے, منہ کے ذریعے جائے, ناک کے ذریعے جائے, یہ جو بھی ذرائع ہیں جو شرعی طریقے سے جو ہمارے جسم کے اندر جانے کے ذرائع ہیں, اگر اس کے ذریعے جائے گی تو اس سے روزہ ٹوٹے گا. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ وامٹ تو باہر نکل رہی ہے, خون اگر آپ کو نکلا تو باہر نکل رہا ہے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا. اور اسی طرح اگر کوئی چیز جسم سے باہر نکلے گی, اب اس میں بہت ساری چیزیں ڈیفائن کرنے جائیں تو جیسے خون نکلتا ہے, تھوک اس میں نہیں ہے, بلغم نہیں ہے, لیکن وامٹ ہے, آپ کا خون نکل رہا ہے, اسی طرح استنجا وغیرہ ہے, تو انسان کے جسم سے جب کوئی چیز باہر نکلتی ہے تو وہ روزہ نہیں توڑتی, وہ وضو توڑتی ہے. اگر یہ دو چیزوں کو اگر آپ یاد کر لیں, پھر میں کہہ رہا ہوں وہ تمام چیزوں کو احاطہ نہیں کریں گی لیکن بہت سارے چھوٹے کوشچنز کا آپ کو آنسر مل جائے گا.